बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम नबी रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर और उनकी आल पर। आज की वीडियो में हम ये बताएंगे आपको कि अपनी बेटियों का नाम किस तरीके का आप लोगों को रखना चाहिए, और जिन्होंने ये नाम इस तरह के रखे हुए हैं उनको नाम तब्दील करके कोई और नाम जो है वो अच्छा सा रखें। नाम के जो है वो बड़े असरात होते हैं। पहली बात तो ये है कि एक नाम है इकरा। इकरा जो नाम है अक्सर लोग रख लेते हैं ये इकरा। असल में इसका इकरा ये अमर का सीगा है और इसका माना बनता है तू पढ़, इसमें हुक्म है। और अब ये नहीं पता चल रहा कि क्या पढ़। एक तो अल्लाह तबारक व तआला ने जो है वो हुक्म फरमाया है नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को, वो तो एक अलग बात है। लेकिन जो एक नाम रख लेते हैं कि तू पढ़, ये इसका कोई नाम के हिसाब से जो है वो मिलता जुलता नहीं है, तो इसलिए इकरा ये नाम जो है वो नहीं रखना चाहिए। और दूसरी बात यह है कि लफ्ज़ सही भी नहीं बोलते, इकरा बोलते हैं। लफ्ज़ है क्या? इकरा। और जो नाम रखते हैं वो क्या बोलते हैं? इकरा। अच्छा, दूसरी बात यह है कि दूसरा एक लफ्ज़ है अक्सर लोग जो है वो रख लेते हैं महम। ये एक ऐसा नाम है जो अरबी और उर्दू में इसका कोई माना नहीं है। महम लफ्ज़ का लफ्ज़ क्या है? मा हम। अगर कोई घड़ के भी बनाए तो फ़ारसी ज़ुबान में माह का माना जो है वो चाँद होता है, अम का माना जो है ये इसका माना होता है मेरे को। तो इसका क्या माना बनाएंगे? चाँद मेरे को। तो इस लफ्ज़ से भी गुरेज किया जाए, ऐसा लफ्ज़ भी इस तरह के नाम जो है वो नहीं रखने चाहिए महम के नाम से जो है। अच्छा, लास्ट में मैं आपको ये भी बताऊंगा इसी वीडियो के अंदर कि आपको किस तरीके के नाम रखने चाहिए और कहाँ से जो है वो आपको नाम ये लेने चाहिए, किसकी पैरवी करनी चाहिए, ये भी आपको साथ में बताऊंगा कि किस तरीके का नाम जो है वो आपको रखना चाहिए। अभी फ़िलहाल मैं आपको बता रहा हूँ कि ऐसे नाम जो है वो नहीं रखने चाहिए, इन चीज़ों से परहेज़ करना चाहिए। और जिस तरीके का नाम होता है उसी में जो है उसी तरीके से जो है वो इंसान उस नाम को देख के जो है वो उसके ऊपर असरात होते हैं। एक और नाम है अलिशबा। अलिशबा नाम भी काफ़ी लड़कियों का जो है वो रखा जाता है और लोग जो है बड़ी खुशी से रखते हैं अलिशबा नाम से। और ये अलिशबा जो है इसका कोई माना नहीं है। मिसाल के तौर पे ये जो अलिशबा नाम है ये जिन्होंने भी रखा हुआ है वो इसको चेंज करके कोई और नाम रख लेना चाहिए। ये इसका कोई माना नहीं बनता अरबी में या उर्दू में, ठीक है। ये भी किसी कोई अच्छा नाम नहीं है। एक और नाम है मीरा। ये भी लोग अपनी बेटियों के नाम जो है वो रख देते हैं मीरा नाम से। वो भी अपनी पसंद के तौर पर रखते हैं कि मेरी बेटी का नाम जो है वो मीरा है। आपको पता होना चाहिए ये जो मीरा लफ्ज़ है इस मीरा का माना है काटने का आला। मीरा का माना है काटने का आला। और मीरा वो तो काटने के कई चीज़ों के काटने के जो है वो आला बन जाता है। तो इस तरह का नाम जो है वो कोई रखने की जो है सही तरीके से मुनासबत नहीं मिलती अगर इस तरह का नाम जो है वो रखा जाए तो। नाम वो रखना चाहिए जो उस बंदे के ऊपर जो है वो सूट करता हो, वो शख्सियत के ऊपर भी डिपेंड करता है। तो इस तरीके का नाम रखना चाहिए। और हम मुसलमानों को तो खसूसन बिलखसूस इन नामों से परहेज़ करनी चाहिए। ऐसे नाम जो है वो नहीं रखने चाहिए। अगर किसी की ख्वाहिश हो घर में से तो उनको मना करना चाहिए। और ये तो मीरा का नाम था। इसी तरीके से एक और नाम है इशाल। इशाल आजकल के दौर में लोग बहुत पसंद करते हैं इस नाम को। इशाल नाम का जो है इशाल जो लफ्ज़ है इस नाम से जो है वो जोड़ा जाता है। अपनी बेटियों का नाम जो है वो इशाल रखा जाता है। इशाल जो लफ्ज़ है इस लफ्ज़ का लोग रख तो लेते हैं लेकिन अंग्रेज़ी में इसका माना बनता है खुशबख्त। अरबी या उर्दू में इसका कोई माना नहीं है। उर्दू या अरबी की लुगत में इसका माना नहीं है। अंग्रेज़ी में जो है इसका माना खुशबख्त बनता है। तो आप ख़ुद हिसाब लगा लें कि इसका माना आप रखेंगे इशाल लफ्ज़ जो है वो रखेंगे किसी का नाम अपनी बेटी का, तो इसका माना कोई जो है वो बेतुका सा बनता है। कोई इस तरह का जो है वो अरबी ज़ुबान में इसका माना नहीं बनता। इसी तरीके से एक और लफ्ज़ है अबरिश। ये भी लोग अपनी बेटियों का नाम जो है वो रख देते हैं। अपनी बेटी को जो है वो अबरिश के नाम से बुलाते हैं, बड़े जो है खुश हो के बुलाते हैं।
ابرش کا معنی ہے سرخ دانے، کالے اور سرخ دانے جسم پر بن جانا۔ اب جس کا نام آپ رکھیں گے ابرش، اس کا کیا معنی جو ہے وہ نکلے گا؟ اس کا مطلب تو یہی بنتا ہے کہ کالے اور سرخ دانے والا۔ تو جس کا نام کا معنی سرخ دانے، کالے اور سرخ دانے والا ہوگا تو اس پہ نام کا اثر جو ہے وہ کیا پڑے گا؟ تو اس چیز سے جو ہے وہ آپ نے گریز کرنا ہے۔ اشال نام جو ہے وہ نہیں رکھنا چاہیے۔ اگر کسی کی بیٹی کا نام ہے اشال، یا کسی لڑکی کا، کسی عورت کا نام، اس نام کو چینج کر کے کوئی اور نام رکھ لینا چاہیے جو اسلامی نام ہو۔ ایک اور نام ہے ارحا، یہ رہا کی جمع ہے۔ یہ بھی لوگ اپنی بیٹیوں کا نام رکھ لیتے ہیں، ارحا، ارحا کے نام سے بلاتے ہیں، لیکن اس کا معنی کیا بنتا ہے کبھی کسی نے نہیں سوچا ہوگا یا پوچھا ہوگا۔ یہ رہا کی جمع ہے۔ رہا کہتے ہیں چکی کو۔ چکی کیا؟ اس کا معنی بنتا ہے گھومنا۔ اب یہ گھومنے کے معنی میں آتا ہے، ارحا گھومنے کے معنی میں آتا ہے۔ اب جس لڑکی کا نام آپ ارحا رکھیں گے وہ معنی بنتا ہے گھومنے کے معنی میں آتا ہے۔ اب خود حساب لگا لیں کہ جس لڑکی کا نام گھومنے کے معنی میں آئے گا، وہ ظاہر سی بات ہے لڑکی جب ماں باپ کے گھر میں ہوگی تو وہ ماں باپ کو گھمائے گی، جب ماں باپ سے وہاں سے رخصت ہو جائے گی، کسی دوسرے گھر میں جائے گی، شادی ہو جائے گی، تو وہ اپنے بندے کا بھی دماغ جو ہے وہ گھمائے گی، اپنے سسرال والوں کو بھی گھمائے گی۔ تو اس سے پہلے کہ سسرال والوں کو گھمائے، اپنے بندے کو گھمائے، اس سے بہتر ہے کہ اس کا نام جو ہے وہ چینج کر کے کوئی اور اسلامی نام رکھ لینا چاہیے۔ اس نام سے جو ہے وہ گریز کرنا چاہیے۔ اور ایک اور نام ہے ارمش، یہ بھی نام جو ہے وہ لوگ رکھتے ہیں، بڑی شوق سے رکھتے ہیں۔ ارمش یہ یمشا سے ہے، تو اس ارمش کا معنی بنتا ہے آنکھیں، آنکھوں کا سرخ ہو جانا۔ اب آنکھیں کب سرخ ہوتی ہیں آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں، جب آنکھوں کے اندر کوئی گندی چیز چلی جاتی ہے، کوئی مچھر چلا جاتا ہے، یا کوئی ایسی چیز چلی جاتی ہے جس کی وجہ سے آنکھیں جو ہے وہ درد کرنا شروع ہو جاتی ہیں، اور آنکھوں سے جو ہے وہ پانی بہنے لگ جاتا ہے، اور وہ پانی کیا ہوتا ہے؟ وہ گندا پانی نکلتا ہے۔ اب جس کا نام ارمش ہے، اس ارمش کا معنی کیا ہے؟ آنکھوں کا سرخ ہو جانا۔ کوئی یہ معنی جو ہے وہ اتھینٹک معنی نہیں ہے، بے تکا سا معنی ہے۔ تو اس لفظ سے بھی پرہیز کرنا چاہیے، ایسے لفظوں کو بھی اپنی بیٹیوں کے نام میں استعمال نہیں لانا چاہیے۔ کوئی ایسا نام رکھیں، ہر نام کے ساتھ میں پھر دہرا رہا ہوں کہ کوئی ایسا نام رکھیں جو اسلامی نام ہو، جس کا عربی بھی معنی ہو، اردو میں بھی اگر اس کا معنی نکالا جائے تو اس کا معنی نکل سکتا ہو۔ یہ جتنے بھی الفاظ میں نے آپ کو بتائے ہیں، ارمش ہو گیا، الشبا ہو گیا، اور اقرا ہو گیا، اقرا کے علاوہ اور ایک آپ کو میں نے بتایا ابرش، میرا ہو گیا، یہ جتنے بھی نام ہیں آپ سب کے علم میں ہے کہ یہ ڈراموں میں استعمال ہوتے ہیں اکثر طور پہ، اور یہ جو لوگ ڈرامے دیکھتے ہیں نا، ان کے ذہن میں ہوتا ہے پھر شوق سے کہ ہم اپنی بیٹیوں کے جو ہے وہ یہ نام رکھیں۔ تو ڈراموں سے دیکھ کے اپنی بیٹیوں کے نام نہیں رکھنے چاہیے۔ اگر اپنی بیٹیوں کی اچھی تربیت کرنی ہے آپ لوگوں نے، تو اپنی بیٹیوں کے نام اہل بیت میں سے کوئی چنیں، صحابہ کرام کے دور میں سے جو نام رکھے گئے عورتوں کے، ان ناموں میں سے کوئی نام جو ہے وہ اپنی بیٹیوں کا رکھیں۔ ایسا نام رکھیں جو اسلامی نام ہو، جس کا عربی بھی معنی ہو، اردو میں بھی معنی ہو۔ ناموں کے اس سے بھی برکت ہوتی ہے، جس کا نام اچھا ہوتا ہے اس حساب سے جو ہے وہ دیکھا جاتا ہے، ایک شخصیت کا بھی اعتبار کیا جاتا ہے۔ تو ان چیزوں کا جو ہے وہ آپ سب کو خیال رکھنا چاہیے۔ ایسے نام نہیں رکھنے چاہیے جن کو کوئی معنی ہی نہ ہو، ایسا نام رکھیں جس کا کوئی اچھا معنی بنتا ہو۔ اور جب بھی آپ کی بیٹی پیدا ہوتی ہے آپ سب کی، تو ان بیٹیوں کا نام رکھنے سے پہلے میری آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے، گزارش ہے، کسی مفتی سے رجوع کریں، کسی عالم سے رجوع کریں، علماء سے جو ہے وہ ان کا معنی پوچھیں گے، معنی پوچھ کے پھر جو ہے وہ اپنی بیٹی کا نام رکھیں گے تو آپ کو پتہ ہوگا کہ اس کا فلاں معنی ہے۔ تو ایسے لغو معنوں والے جن کا کوئی معنی ہی نہیں ہے، لغو الفاظ، ان کو اٹھا کے آپ اپنی بیٹی کا نام رکھ دیں تو یہ بات ٹھیک نہیں ہے۔ اپنی بیٹیوں کی تربیت اچھی کریں اور نام بھی اچھے رکھیں۔ انشاءاللہ العزیز امید ہے کہ آپ سب کو میری بات جو ہے وہ سمجھ آ گئی ہوگی، اور اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور آگے بھی شیئر کریں، تاکہ جہاں تک یہ پہنچے گی ان کی تربیت جو ہے وہ اچھی ہو جائے۔ انشاءاللہ العزیز نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں۔
دو میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.